मुशरिक में और उसमें फ़र्क क्या है। जो इनमें ज़रा सा भी शक करे वो मुशरिक है, शिरक भी करेगा और कुफ्र के ज़मारे में आ जाएगा। तो दीन की जो बेसिक उसलूब है, दीन के अरकान हैं, जो रकीन है, किबला के सामने पढ़ना, कलाम पेश करना, सूरज को चढ़ा दिखाने के मुताबिक है। अल्लामा हसन अस्करी साहब, आज़ा साहब, आप सबका बहुत शुक्रिया। सरज़मीन मुक़द्दस करबला मौला में शब आशूर और हमें ये सादत के मौला की अता करता और इसके सुकन की दी जो मेरे कश्मीर सुकन में समाई है, तो आले मोहम्मद के मौजूद नज़र मोमिनीन के सामने अपने लिए पेश करके दुनिया और आखिरत में और हम सब के लिए बेहतरीन अजर का बंदोबस्त कर सकें। बहुत शुक्रिया ज़की भाई शाह साहब आपका और तमाम मोमिनीन का मौला इस जिक्र के सदके जो मेरी माएँ बहनें पर्दे में मौजूद हैं उनके पर्दे मौला सलामत रखे, हाजात शरिया अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, सिवाय गम हुसैन के कोई गम न दे। मुलद्दर सलावत पढ़िए मैं कलाम मोहम्मद मोहम्मद। किबला जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की शान में कलाम देखिएगा कि दीन फितरत कारगर ज़ैनब से है। दीन फितरत कारगर ज़ैनब से है, कौन है जो बेखबर ज़ैनब से है। बहुत शुक्रिया, साथ साथ बोलते आएंगे तो यकीनन कौन है जो बेखबर ज़ैनब से है, दीन फितरत कारगर ज़ैनब से है। शायद भाई शेर आपकी नजर कर रहा हूँ कि नस्ल कुरआन बार बर ज़ैनब से है। नस्ल कुरआन बार बर ज़ैनब से है, जिस कदर भी है समर ज़ैनब से है, जिस कदर भी है समर ज़ैनब से है। कि बहुत अच्छे शायर भी हैं और खूबसूरत कलाम माशाल्लाह कहते हैं हमें इनके जो कहते हैं ना चीज़ें बड़ी खूबसूरत माशाल्लाह। तो चीज़ कुछ सामने नहीं आती वो हमें मालूम है कि सिलसिला क्या है। इनके खानवादे को मौला जिस तरह इन्होंने सिलसिला चलाए हैं, इनके दादा भी मेरे उस्ताद रहे, इनके वालिद गिरामी भी, और ये भी हमारे लिए उस्ताद मोहतरम की इजाज़त रखते हैं। इबला शेर पेश कर रहा हूँ। दीन फितरत कारगर ज़ैनब से है, कौन है जो बेखबर ज़ैनब से है। और किबला आगा साहब शेर आप नजर कर रहा हूँ कि सच तो ये है बाद ज़हरा खल्क में, सच तो ये है बाद ज़हरा खल्क में, सच तो ये है बाद ज़हरा खल्क में, सिर्फ निस्वा मोतबर ज़ैनब से है। सच तो ये है, सच तो ये है बाद ज़हरा खल्क में, सिर्फ निस्वा मोतबर ज़ैनब से है। और कम नहीं कुर्बानी शब्बीर भी, तकब्बुल देखिएगा किबला, कम नहीं कुर्बानी शब्बीर भी, नश्र कुर्बानी मगर ज़ैनब से है। करबला में रह जाती है क्या बात है, नश्र कुर्बानी मगर ज़ैनब से है। इज़्ज़त अफ़ज़ाई सलामत रहे। और कह रही है शाम कूफा की, कह रही है शाम कूफा की फ़ज़ा, कह रही है शाम कूफा की फ़ज़ा, इम्तियाज़ खैर और शर ज़ैनब से है। कह रही है शाम कूफा की फ़ज़ा, इम्तियाज़ खैर और शर ज़ैनब से है। अगर जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ना होती तो क्या होता। शेर देखिए कि खुश्क हो जाते शजर आयात के, देखिएगा खुश्क हो जाते शजर आयात के, ये बहारे ताज़ा तर ज़ैनब से है। ये बहारे ताज़ा तर ज़ैनब से है, खुश्क हो जाते शजर आयात के। अच्छा, जितने शहीद हैं 72 शोहदा हैं, इसके अलावा जो भी शहीद हैं, रुतबा शहीद का बड़ा बुलंद है, उनकी शहादत रायगा होती अगर क्या ना होता। किबला आप नजर पेश कर रहा हूँ तमाम मोमिनीन की नजर कि हर शहादत का है ज़ैनब से भरम, हर शहादत का है ज़ैनब से भरम। बहुत शुक्रिया। हर शहादत का है ज़ैनब से भरम, भाई हर शहादत मोतबर ज़ैनब से। वाह वाह वाह, क्या बात, क्या बात है।
ہر شہادت معتبر زینب سے ہے اور ہے نوازش خوب یہ فکر رسا، ہے نوازش خوب یہ فکر رسا، بھئی شاعری کا یہ ہنر زینب سے ہے، کیا بات، شاعری کا یہ ہنر زینب سے ہے۔ اور جناب امام زمانہ علیہ السلام کی شان میں لکھیے گا کہ اٹھے گا پردہ غیبت نہ جب تک، اٹھے گا پردہ غیبت نہ جب تک، یہ دنیا یوں ہی چلاتی رہے گی، تمہیں آنا ہے پہلے تم تو آؤ، قیامت بعد میں آتی رہے گی۔ کیا کہنے، اور کیونکہ جناب امام زمانہ کی شان میں وقت کے امام ہیں، ان کو گواہ بنا کر یقیناً وہ اس وقت ذکر سن رہے ہیں کہ خاموش کھڑی اذن طلب کرتی ہے کب سے، خاموش کھڑی اذن طلب کرتی ہے کب سے، ملتی نہیں آنے کی اجازت اسے رب سے، ملتی نہیں آنے کی اجازت اسے رب سے، بھئی مہدی کی جلالت کا یہ عالم ہے کہ فاتح سہمی ہوئی ٹھہری ہے قیامت بھی ادب سے، کیا بات ہے، کیا بات، ٹھہری ہوئی سہمی ہوئی ٹھہری ہے قیامت بھی ادب سے۔ درود پاک پڑھیے میں ایک کلام اور صلی اللہ محمد محمد، ایک درود پاک اور پڑھ لیجیے، اللہم صلی اللہ محمد محمد۔ اگلا خضرات عصمت، اس میں بہت سے کلام، اور ایک کلام ان کی نظر عموماً بہت کم کہا گیا جناب فضہ کے بارے میں، کلام دیکھیے گا جناب فضہ نے جو عطا کیا وہ آپ نظر کر کے آپ سے دعا لے رہا ہوں، ادھر درود پاک پڑھ لیجیے، اللہم صلی اللہ محمد محمد۔ جناب فضہ کی شان میں کہ صنف نسواں کی تاجور فضہ، صنف نسواں کی تاجور فضہ، بھئی مثل قرآن ہے معتبر فضہ۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، جناب فضہ کی شان، بھئی دیکھیے یہ پتہ نہیں کون سی ہستی ہے جو پنجتن کے ساتھ رہ رہی ہے، جس کو جناب زینب سلام اللہ علیہ ماں کہے، جن کو حسن حسین ماں کہے، وہ یہاں ہستے نہیں ہے۔ شعر پیش کر رہا ہوں کہ صنف نسواں معتبر زینب، صنف نسواں کی تاجور فضہ، مثل قرآن ہے معتبر فضہ، اور ہے مودت کا ایک نگر فضہ، ہے مودت کا ایک نگر فضہ، نطق زہرا سے باخبر فضہ، کیا کہنے، نطق زہرا سے باخبر فضہ، اور نور توحید کی سحر فضہ، نور توحید کی سحر فضہ، بھئی معرفت کا ہے ایک شجر فضہ، معرفت کا ہے ایک شجر فضہ۔ اب سب ہے پنجتن، اس پنجتن کے آنگن میں جناب فضہ کیا ہے، اللہ آپ سب سے دعا لینے کے لیے، اس سے خوبصورت شعر اس کلام میں موجود نہیں، آپ کی نظر کر رہا ہوں، نطق زہرا سے باخبر فضہ، ہے مودت کا ایک نگر فضہ۔ ذکی بھائی، انما حل عطا کے آنگن میں، انما حل عطا کے آنگن میں، انما حل عطا کے آنگن میں، کیمیا گر ہے باہنر فضہ۔ انما حل عطا کے آنگن میں، کیمیا گر ہے باہنر فضہ۔ اور خدا کی قسم شعر دیکھیے گا کہ جناب سیدہ کی کنیز ہو، اور ان کے ہاتھ میں کیا ہے، شعر پیش کر رہا ہوں کہ فاطمہ کی کنیز ہے لیکن، فاطمہ کی کنیز ہے لیکن، تیری مٹھی میں ہے، تیری مٹھی میں مال و زر فضہ، تیری مٹھی میں مال و زر فضہ، اور زیب تن ہے لباس فقر مگر، زیب تن ہے لباس فقر مگر، بھئی معجزوں کے ہے اوج پر فضہ، معجزوں کے ہے اوج پر فضہ، اور قصر باطل پہ۔ خوبصورت ترین شعر، اس شعر کو جب میں نے والد صاحب کو جب میں کلام لکھتا ہوں تو میں اپنے والد صاحب سے یقیناً اصلاح لے کے ہی کلام پیش کرتا ہوں، یقیناً انہوں نے بہت دعائیں دی اور آپ سے بھی دعا کلام ہوگا۔ دیکھیے گا، قصر باطل پہ
برق گر پڑتی. آگا صاحب کسر باطل پہ برق گر پڑتی. کیا ہوتا کسر باطل پہ برق گر پڑتی. کن جو کہتی وہاں اگر فضا. کیا بات ہے, کیا بات ہے. کسر باطل پہ برق گر پڑتی. کن جو کہتی وہاں اگر فضا. اور ہے نزول سخن نوازش پر, ہے نزول سخن نوازش پر. تیری مدحت کا ہے ثمر فضا, تیری مدحت کا ہے ثمر فضا. درود پاک پڑھیے اور آخری کے نام میں آپ ذکر اللہم صلی اللہ محمد یاد کرتے ہوئے زینب کے سفر شام کے بعد. یاد کرتے ہوئے زینب کے سفر شام کے بعد. چشم عابد سے بہا خون جگر شام کے بعد. اور لوٹ کر آ تو گئی بنت علی گھر میں مگر سات بھائی نہ بھتیجے نہ پسر شام کے بعد. اور دل میں رخسار سکینہ کا ہی آتا ہے خیال جب شفق پر میری پڑتی ہے نظر شام کے بعد. دل میں رخسار سکینہ کا ہی آتا ہے خیال جب شفق پر میری پڑتی ہے نظر شام کے بعد. اور لوٹ کر آئی تو سغرا بھی نہ پہچان سکی. لوٹ کر آئی تو سغرا بھی نہ پہچان سکی. ارے جانے کس حال میں پہنچی تھی وہ گھر شام کے بعد. کون دے مادر اصغر کے دل و جان کو قرار. ارے روتی رہتی ہے دھرے خاک پہ سر شام کے بعد. اور نخل قربانی شبیر کی شاخوں پہ زہیر آئے ہیں خطبہ زینب سے سفر شام کے بعد. انا للہ و انا الیہ راجعون. خیام میں دھواں جاری ہے. جناب زینب نے عابد کو جگایا, کہا مجھے فتویٰ دے اے وقت کے امام, ہم چل کے مر جائیں یا خیمے سے باہر آئے. اللہ